انعام حسین جعفری کربلائی صاحب سے منوائیں اور مولانا بادشاہ سے ملاحظہ فرمائیں. آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ان کے استقبال کے لیے بلند ترین نعرے صلوات اس کو نیچا کر دیجیے تھوڑا نیچے کر ہو گیا یہ نیچا کرو اس کو یہ ہو گیا مومن حضرات مولا کے غدارو میری انجمن جعفریہ آ چکی ہے مگر میں سارے اعزازات سے کہوں گا ان کے کلام سن کے گھر جائیے گا انشاءاللہ آپ کو آج کچھ ملے گا. میں دو تین شعر پڑھوں گا بس. عزادارو رسول خدا اپنی بیٹی سے سارا واقعہ کربلا کا بیان کر رہے ہیں. سارا واقعہ فاطمہ زہرا بہت رو رہی ہیں بہت رو رہی ہیں. اللہ نے کہا جبریل جاؤ رسول سے کہہ دو کہ اپنی بیٹی سے ناز رہی ہیں. میں ایسی قوم پیدا کروں گا جو خوشی میں خوشی منائیں گے غم میں غم منائیں گے. پھر نہیں شاعر کہتا ہے ہم کون ہیں ہم کیا ہیں دنیا کو بتا دیں گے. ظالم کے ارادے کو مٹی میں ملا دیں گے. سونے نہیں دیں گے اسلام کے دشمن کو. سوئے گا تو عابد کی زنجیر ہلا دیں گے. اسی زنجیر میں اسلام ہے. جس ظالم نے جو زنجیر پہنائی تھی وہی نانا کی قبر پہ لے جا کے رکھ دیے. نانا میں اسلام لایا ہوں. آپ کا مرتبہ فاطمہ زہرا نے کہا بابا میں جنت کی چوکھٹ پر بیٹھ جاؤں گی جب تک میرے حسین کے رونے والے عزادار جنت میں نہیں جائیں گے میں نہیں جاؤں گی. آپ کا اتنا بڑا مرتبہ ہے بہت بڑا مرتبہ ہے مگر عزادار بنو. نماز اللہ اکبر کی اذان ہو تو مسجد میں جاؤ نماز پڑھو تب سب قبول ہوگا نماز کے لیے سب کچھ. پھر تو شاعر کہتا زینب اگر چاند تو سورج حسین ہے بھائی بہن کو جان سے پیاری ہے کربلا اصغر نے اپنے خون سے سماری ہے کربلا. ہر قوم کہہ رہی ہے ہماری ہے کربلا. ہر ماتمی حسین کا جنت میں جائے گا اندھوں کو آئینے میں نظر کچھ نہ آئے گا. ایک شعر اور پڑھتا ہوں. زینب کے مرتبے کو پوچھے کوئی نبی سے راہیں چمک رہی تھی قدموں کی روشنی سے یاد آ رہے تھے حیدر لہجے کی تازگی سے. ارے ٹکرا رہا تھا باطل جب تیرے علی تھے آواز آ رہی تھی کوفے کی ہر گلی سے. ہر زندگی سبق لے زینب کی زندگی سے. اب میں ایک نعرہ لگاؤں گا پھر میں شعر ختم کی ٹائم زیادہ ہو چکا ہے. آپ لوگ سب لوگ ہاتھ اٹھا کے لگائیں گے جیسے کربلا میں نعرہ لگاتے ہیں. میں کربلا میں جب نعرہ لگا رہا تھا تو فرشتے آ کے کہہ رہے تھے آگا ہدیہ قبول آگا ہدیہ قبول. اتنی نوٹ دیا تھا کون مولا اللہ بھیج رہے تھے. نعرے لگا رہا ہوں سنو. اے شاکل لشکر زندہ آباد ہاتھ اٹھا کے زندہ باد کہیے. اے شاکل لشکر زندہ آباد اے علی بہتر زندہ آباد اے حسن حسین زندہ آباد اے اکبر قاسم زندہ آباد اے ابن محمد زندہ آباد اے ظہیر کیم زندہ آباد اے نن اصغر زندہ آباد اے ہر کی قسمت زندہ آباد اے شام کا حاکم ہار گیا. آپ لوگ سب لوگ ہاتھ اٹھا کے کہیے ہار گیا ہار گیا. اے شام کا حاکم ہار گیا اے شام کا حاکم ہار گیا اے خطبہ زینب زندہ آباد اے خطبہ زینب زندہ آباد اے مسجد مسجد بول مؤذن بول مؤذن کہیے مسجد مسجد بول مؤذن اے مسجد مسجد بول مؤذن اے لہجے اکبر زندہ آباد اے لہجے اکبر زندہ آباد اے نعرے حیدری یا علی اے نعرے حیدری یا علی نعرے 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 صلوات. بس بس. آئیے.